पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने। स्वागत है दोस्तों, आप सबका देहात की आवाज में सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापरी की नज़म। से पहले बता दो दोस्तों, गाजा में डॉक्टर बच्चों को बेहोश किए बिना कर रहे हैं सर्जरी। चलिए फिर सुनते हैं इमरान प्रतापरी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने। परसों हमने फिर से हराया है, मुबारकबाद दूंगा भारत को पाकिस्तान पर क्रिकेट मैच जीतने की। आप याद करिए, भारत क्रिकेट का विश्व कप जीतता है पिछला, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जीत का जश्न मनाना होता है, तो उन्हें कंधे पर उठाने के लिए गुजरात की मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है, उन्हें कंधे पे उठा के पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। यह कुव्वत, यह ताकत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे छोटे दानों में है साहब। मैं एक सच बोलता हूं, 3 राष्ट्रपतियों के नाम गिनाता हूं, और अगर लग जाए कि सच है तो मैं मीडिया से गुजारिश करता हूं कि बहुत अंट-शंट छापा जाता है, एक सच ये भी छाप के बताएं आप। मैं पढ़ता हूं कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने, दिया है लाल इन्हीं ने। 3 नाम गिना रहा हूं मैं कि निकले जाकिर फखरुद्दीन कलाम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। ये अनूठा मुशायरा है साहब, जिसमें रात के 2 बज रहे हैं और हमारा मुख्य अतिथि अभी तक मौजूद है। सामने की सफ़ों में अभी तक ऐसे क्रीम लोग बैठे हैं जो देश और प्रदेश की राजनीति की दशा और दिशा तय करते हैं। मैं मुबारकबाद दूंगा। मैं बहुत ऐसे मुशायरे देखता हूं जहां चीफ गेस्ट आता है, शमा रोशन करता है और चला जाता है, क्योंकि हम शायर और कवि समाज का आईना हैं, और आईने के सामने बैठने की हिम्मत वही कर सकता है जिसका दामन साफ सुथरा हो। शिवपाल जी बैठे हैं तो यह साबित होता है कि वो समाज के इस आईने के सामने बैठने का उनमें साहस है। इसका मतलब कि उनका दामन बहुत साफ सुथरा है। एक बार उनकी मौजूदगी के लिए, उनके उर्दू की मोहब्बत के लिए पूरा पंडाल एक बार जोरदार ताली बजाए कि वो अभी तक यहाँ बैठ करके इस मुशायरे को जिंदगी दे रहे हैं, और मैं उम्मीद करूंगा कि आखिर तक देते रहेंगे। इससे ज्यादा गुजारिश क्या की जा सकती है। आज वो हालांकि फंसे भी हैं, इसमें कोई दोरा नहीं, लेकिन ये आपकी मोहब्बतें हैं कि वो आपकी मोहब्बत में पूरी रात कुर्बान कर रहे हैं। मैं पढ़ता हूं एक बंद साहब, 57 की जंग के बाद अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत बहुत मुश्किल है। हम लड़ रहे थे उस वक्त, हमसे छीनी गई थी हुकूमत। अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत बहुत मुश्किल है, हुकूमत करना है तो मुसलमानों को मिटाओ, मुसलमानों को मिटाना है तो कुरान मिटाओ। मैं एक बंद पढ़ता हूं, आपके आसपास के तमाम इलाके मेरे इन मिसरों के गवाह हैं कि एक साथ हजारों उलेमा को फांसियां दी गई और यह कहा गया कि इनकी लाशें तब तक मत उतरने देना जब तक अवाम में दहशत न फैल जाए और क्रांति की चिंगारी बुझ न जाए। मैं एक बंद पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। अगला मिसरा मुझे इसलिए बहुत पसंद है क्योंकि मेरी अम्मी को बहुत पसंद है। मैं पढ़ता हूं और एक हाथ को कसम देता हूं, ईमान में हरारत हो तो अगले मिसरे पे जिन्होंने अब तक हाथ नहीं खोले उन्हें भी कसम कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए।
کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے، ایک حرف مٹا نہ پائے۔ لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے۔ آخری ناظرین، امام پرتاپ گڑھی کی نظم سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جب تم میں سے کوئی شخص اچھا خواب دیکھے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لہٰذا اس پر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے اور اسے بیان کرے، اور اگر برا خواب دیکھے تو یہ شیطان کی طرف سے ہے، اسے چاہیے کہ اس خواب کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے اور کسی کے سامنے اسے بیان نہ کرے، تو برا خواب اسے نقصان نہ دے گا۔ فائدہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے کے لیے اعوذ باللہ من شرہا کہے، میں اس خواب کی برائی سے اللہ تعالیٰ کی پناہ لیتا ہوں۔ حضرت حارثہ بن وہب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ جنتی کون ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر وہ شخص جو کمزور ہو، یعنی معاملہ اور برتاؤ میں سخت نہ ہو بلکہ متواضع اور نرم طبیعت ہو، لوگ بھی اسے کمزور سمجھتے ہوں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا تعلق ایسا ہو کہ اگر وہ کسی بات پر اللہ تعالیٰ کی قسم کھا لے کہ فلاں بات یوں ہوگی، تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کی لاج رکھ کر اس کی بات کو ضرور پورا کریں دیں۔ اور کیا میں تمہیں نہ بتاؤں دوزخی کون ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، ہر وہ شخص جو مال جمع کر کے رکھنے والا بخیل، سخت مزاج، مغرور ہو۔ حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے آدمی سے پوچھا، تمہاری اس شخص کے بارے میں کیا رائے ہے؟ انہوں نے عرض کیا، معزز لوگوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ کی قسم اس قابل ہے کہ اگر کہیں نکاح کا پیغام دے تو قبول کیا جائے اور کسی کی سفارش کرے تو سفارش قبول کی جائے۔ آپ یہ بات سن کر خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد ایک اور صاحب سامنے سے گزرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی سے پوچھا، تمہاری اس شخص کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اس آدمی نے عرض کیا، رسول اللہ، ایک مسلمان فقیر ہے، اگر کہیں نکاح کا پیغام دے تو قبول نہ کیا جائے، کسی کی سفارش کرے تو قبول نہ کی جائے، اور اگر بات یہ ہے کہ تو اس کی بات نہ سنی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر پہلے شخص جیسوں سے ساری دنیا بھر جائے تو بھی اس سب سے ہر شخص بہتر ہے۔ حضرت صوبان رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان میں سے کوئی شخص تم سے کسی کے پاس آئے اور دینار مانگے تو وہ اس کو نہ دے، اگر ایک درہم مانگے تو وہ بھی نہ دے، اور اگر ایک پیسہ مانگے تو اس کو ایک پیسہ بھی تک نہ دے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا یہ مقام ہے کہ اگر وہ اللہ تعالیٰ سے جنت مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت دے دے۔ اس شخص کے بدن پر صرف 2 پرانی چادریں ہوں، اس کی بالکل پرواہ کی جاتی ہو، لیکن اگر وہ اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر قسم کھا بیٹھے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کی قسم کو پورا کر دیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے تواضع کا اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بلند فرماتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے خیال اور اپنی نگاہ میں تو جھوٹا ہوتا ہے لیکن لوگوں کی نگاہ میں اونچا ہوتا ہے، اور جو تکبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گرا دیتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کی نگاہوں میں جھوٹا ہوتا ہے، اگرچہ خود اپنے خیال میں بڑا ہوتا ہے لیکن دوسروں کی نظروں میں وہ کتنے اور کتے اور خنزیر سے بھی زیادہ ذلیل ہوتا ہے۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاہرہ میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم۔